بتایا جاتا ہے وہ بِحُورِ نہ عین کے ذریعے کہ مردوں کو ستر ستر ہوریں حوریں ملیں گی اور عورت کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا عربی زبان کے اندر جو حور کا لفظ قرآن نے استعمال کیا ہے حور کے ساتھ این کا ایڈجٹو بھی وہاں پر موجود ہے آپ دونوں کو جا کر دیکھ لیجئے عربی گرامر میں حور اور عین یہ دونوں پلول ہیں جو بروکن پلول کی کیٹیگری میں آتے ہیں جس کو جمع مکسر کہا جاتا ہے عربی زبان کے اندر فعول کے وزن کے اوپر جمع بنتی ہے یہ جمع کی یہ فعلون کے وزن پہ جمع آتی ہے اس کی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ فعلون کے وزن پہ بننے والی جتنی بھی جمع ہیں وہ مذکر اور مونس دونوں کے لیے یکساں استعمال ہوتی ہے یعنی حور کا اگر آپ سنگولر دیکھیں گے تو اس کے دو سنگیولر ہوتے ہیں ایک ہوتا ہے مذکر کا جس کا لفظ آتا ہے احور افعل کے وزن پہ جسے اکبر آتا ہے اور مونس کے لیے آتا ہے ہورا جو ہمارے عام طور پر نام بھی رکھتے ہیں حورا احور مذکر اور حورا مونس ان دونوں کی جمع حور یہ ایک ہی جمع میں مذکر مونس دونوں شامل ہوتے ہیں اسی طرح عین کا جو لفظ آتا ہے یہ بھی آپ کا سنگولر مذکر کا آتا ہے آئین اور مونس اس کی آتی ہے آئین او اور جمع ان دونوں کی مذکر اور مونس کی ایک ہی جمع آتی ہے آئین جب وہاں پر وہ ظوج نا کا لفظ آیا ہے تو آپ نے یہ کسے گمان کر لیا کہ یہ صرف مذکر کی بات ہو رہی ہے کون سا وہ قاعدہ ہے گرامر کا مجھے بتایا جائے جس سے یہ حتمی طور پر فیصلہ ہو سکے کہ حورنعین کا ترجمہ صرف اسے مذکر کے لیے ہوگا مونس یہ مذکر کو حورآین یعنی مونس کی شکل میں یہ عورتیں ملیں گی یہ تو جب آپ مذکر کے لیے استعمال کریں گے تو مونس کا جوڑ بن جائے گا کیونکہ زوج نا کا مطلب تو ہوتا ہی جوڑ ہے تزویج کر دینا دو چیزوں کو ایک دوسرے کا پارٹنر ساتھی بنا دینا کہ دونوں کا وجود ایک کے بغ... ایک کے بجائے ایک کے بغیر دوسرے کا وجود ناکافی ہو اس کے لیے تزویج کا استعمال کیا جاتا ہے مضوج نہ میں ہم کی زمین تو قرآن میں جب بھی آئی ہے مذکر مونس دونوں کے لیے استعمال ہوئی ہو تو انسانیت کے لیے آئی ہے جب آپ ترجمہ کریں گے وہ ضوج نا ہوں تو اس میں مذکر بھی شامل ہے مونس بھی شامل ہے اور حورن عین کیونکہ اس میں حورن ان کے اندر بھی مذکر مونس شامل ہے اور عین کے اندر بھی مذکر مونت شامل ہے جب آپ مضکر کو بتائیں گے تو وہ مونس کے لیے حورن عین ہو جائے گا اور جب مونس کو بتائیں گے تو مذکر حور عین شمار کیا جائے گا تو اس کو صرف مونس سمجھنا ہور عین کو یہ تو بہت بڑی غلطی ہے گرامر کی اور جنہوں نے یہ حور عین کو مونس بنا کر پیش کیا ہے خالی مونس انہوں نے بدترین قسم کا ارتکاب کیا ہے جرم کا قرآن کے ترجمے کو اپنی خواہشات کی بھینٹ چڑھانے کی کوشش کی ہے حور کا لذا آپ قرآن میں جا کے دیکھ لیجیے ہماری یون عیسیٰ رسول اللہ کے ساتھیوں کو ہوواریون کہا گیا ہے ہواری تو عام طور پر کہتے ہیں کہ عیسیٰ اسولہ کے ساتھیوں کو ہماری کہا جاتا ہے جسے محمد رسول اللہ کے ساتھیوں کو صحابی کہا جاتا ہے ان کے ساتھیوں کو ہماری کہا جاتا ہے ہماری تو حور سے ہی تو بنا ہوا ورڈ ہے کسی چیز کا پاکیزہ ہونا یہ عربی زبان میں ہا واو اور را کے لیے استعمال کیا جاتا ہے آپ عربی لغت کا جائزہ لینا شروع کیجئے عربی کتابیں پڑھنا شروع کیجئے جو ہم گفتگو کرتے ہیں نا کنورزیشن اس کو عربی زبان میں حیوار کہا جاتا ہے کنورزیشن کو یہ بھی ہا وا اور را سے بنا ہے جسے حور بنا ہے جس ورڈ سے لوٹنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے محور ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نا ہماری بات کا محور کیا ہے لوٹنے کا مقام کیا ہے جس کی گرد ہم چکر لگا رہے ہیں اس کو محور کہتے ہیں تو ہا وا اور را سے بننے والا ہو یا عین ہو عین یا نون سے تو عین قرآن کے اندر استعمال ہوا ہے چشمے کو بھی کہتے ہیں آنکھوں بھی کہتے ہیں آنکھوں کو بھی کہتے ہیں یہ حور اور عین دونوں لفظ پاکیزگی کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں اس کا ہرگز ترجمہ کرنے کا یہ نہیں ہے کہ آپ جب بھی حور کا لفظ آئے تو آپ صرف مذکر سے مخاطب ہوں کہ بھائی تمہارے لیے حور استعمال کیا گیا ہے قرآن کی اندر کہ تمہیں ہور ملے گی بالکل غلط ترجمہ ہے ترجمہ تو کریں کم سے کم اس کو بتائیں تو کہ یہ گرامر کے اندر یہ حور کا لفظ مذکر کے اور مونس کی جمع کے لیے آتا ہے معاملہ سولف ہو جائے گا اگدہ کھل جائے گا